السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله بابا من تابت فی الارض
زمین میں جو بھی جاندار ہے اس کا رزق اللہ کے ذمہ ہے. ایک جاندار دنیا میں بعد میں آتا ہے، پیدا بعد میں ہوتا ہے، اللہ تعالی اس کا رزق پہلے پیدا فرما دیتا ہے دنیا میں آنے سے پہلے. پھر کائنات میں جتنے بھی جاندار ہیں، چڑیا، ان کا گھونسلہ ہے اور گھونسلے کے اندر ان کی کیا ضرورت ہے، اللہ نے ان کی ضرورت کے پورا کرنے کا انتظام فرمایا ہے. اور اسی طرح بھینس ہے، گائے ہے، بکری، جو بھی مخلوقات ہیں، سب کا رزق اللہ کے ذمہ ہے. بیادہ مستقر رہا مستودع، اللہ جانتا ہے کہ جب تک زندہ ہے کہاں کہاں جائے گا، اس کا قدم کہاں پر لگے گا. مستودع، اور ہر انسان کی قبر کہاں بنے گی اس کا علم بھی اللہ کے پاس ہے. میں نہیں جانتا، آپ نہیں جانتے، کوئی نہیں آپ میں سے جانتا کہ اس کی قبر کس جگہ پر بنے گی. تمہیں ملا کوئی نہیں، مجھے ملا کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ کو علم ہے میری قبر کہاں بنے گی، آپ کی قبر کہاں بنے گی. بھیا تو مستقر رہا مستودع کل فی کتاب مبین، ہر چیز لوحے محفوظ کے اندر لکھی ہوئی ہے. یہ دوسری آیت کریمہ ہے، یہ بارہویں پارے کی پہلی آیت ہے. یہ دونوں آیات کریمات اکٹھی ہیں، یہ گیارہویں پارے کے آخر میں ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اور یہ بارہویں پارے کی پہلی آیت کریمہ ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اور تیسری آیت کریمہ وہ 22ویں پارے میں سورہ فاطر کی پہلی آیت چھوڑ کر آیت نمبر 2، یہ سورہ فاطر ہے، آیت نمبر 2 ہے. بس اس کے بعد انشاءاللہ بیان مکمل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ کی تیسری آیت کریمہ سورہ فاطر پارا نمبر 22، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہا، اللہ تعالیٰ جب کسی پر رحمت کر دے اس رحمت کو روکنے والا کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ جس پر رحمت کر دے اس رحمت کو کوئی روک نہیں سکتا. وما یمسک، اور جسے اللہ روک دے فلا مرسل لہ من بعدہ، اس پر کوئی رحمت کر نہیں سکتا. اللہ پاک جس پر رحمت کر دے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور جس سے روک لے اس پر کوئی رحمت کر نہیں سکتا. اب یہ تین آیات مبارکہ ہیں سورہ یونس کے آخر میں، گیارہویں پارے کے آخر میں، اور بارہویں پارے کی پہلی آیت، اور سورہ فاطر 22ویں پارے کی آیت نمبر 2، صرف تین آیتیں. ان پر یقین کرنے تو ساری دنیا سے انسان بے نیاز ہو جاتا ہے، مستغنی ہوتا ہے. اب آپ گھروں میں کیا کرتا ہے، اپنے اپنے گھروں میں جاتے ہیں، ان تین آیات کریمات کی تفسیر کا مطالعہ کرنا ہے کہو انشاءاللہ. سورہ یونس کے آخر میں پائیں گے، سسکن اللہ ہو بے سر فلا کاشف لہ الا هو، پائیں گے رزق کا بے خیر فلا رادا لفضلہ، بعد میں پارے کی پہلی آئے، اور سورہ فاطر 22 آیت نمبر 2، اللہ تعالیٰ ہمیں دین پہ زندہ رکھے اور دین پہ مارے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له.
واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.